اسماعیلی نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. سجا ہے سترا سجا ہے ایسا تیرا آستا غریب نواز سجا ہے ایسا تیرا آستا غریب نواز سجا ہے ایسا تیرا آستا غریب سیدی سرکار مزار ملت قبلہ مقتدی نورانی نے بہت ہی بلکہ لکھا ہوا نہیں ہے لکھوا لے سرکار غریب نواز نے لکھوا لے جس کی شان میں لکھا جائے خلوص کے ساتھ وہ رہنمائی فرماتے ہیں اور کلام ایسا ہی ہے سماعت فرمائے تیرے دیار کی رانائیوں کا کیا کہنا تیرے دیار کی رانائیوں کا کیا کہنا تیرا دیار ہے رشکِ جنا غریب نواز تیرا دیار ہے رشکِ تیرا دیا رش کے جنا غریب نواز تو باغ شیر خدا کا وہ پھول ہے جس میں تو باغ شیر خدا کا وہ پھول ہے جس میں مہک رہا ہے ہر ایک گل ستا غریب نواز مہک رہا ہے ہر ایک گل ستا غریب نواز تو باغ شیر خدا کا وہ پھول ہے جس سے تو باغ شیر خدا کا وہ پھول ہے جسے مہک رہا ہے ہر ایک گل ستا غریب نواز مہک رہا ہے ہر ایک گل ستا غریب نواز ایک سے بڑھ کر نہیں ہے سبحان اللہ بس آپ اشعار بھی سماعت کریں کچھ تھکان کی وجہ سے گلے میں بھی خرابی اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ کچھ مائک میں بھی پرابلم ایسا لگتا اللہ نہ کرے شیر سماعت کریں مچل کے بولیں یا رسول اللہ تو ہی سے ہند میں دین رسول اکرم کی اکرم کی ہری بھری ہے سبھی تہنیاں غریب نواز ہری بھری ہے سبھی تہنیاں
سبھی